الخدمت فاؤنڈیشن بے سہارا اور دکھی انسانیت کی خدمت میں مصروف عمل ہے اور یہ ادارہ 1990 سے بطور رجسٹرڈ این جی او کام کر رہا ہے۔ آج اس کا دائرہ کار آفات سے بچاؤ، صحت، تعلیم، صاف پانی، کفالت یتامہ، مواخات پروگرام اور دیگر سماجی خدمات تک پھیل چکا ہے۔ تجربے، تکنیکی مہارت اور مؤثر حکمت عملی سے قائم کیے گئے شعبہ آفات سے بچاؤ کے فوائد گزشتہ سالوں میں آئے سیلاب، زلزلے، قحط اور دہشت گردی و بدامنی کے واقعات میں فوری امداد کی صورت میں نظر آئے۔ الخدمت نے نہ صرف بروقت ریسکیو اور ریلیف فراہم کر کے کئی انسانوں کی جانیں بچائیں بلکہ تعمیر نو کے منصوبوں کے ذریعے اب تک لاکھوں افراد کو سائبان بھی فراہم کیا جا چکا ہے۔ پاکستان میں صحت عامہ کی روز بروز بگڑتی صورتحال اور عام آدمی کے لیے علاج معالجے کے بند ہوتے دروازے سنگین لاپرواہی کی منظر کشی کرتے ہیں۔ الخدمت اسی ضمن میں مدر اینڈ چائلڈ کیئر سینٹرز کے ذریعے نہ صرف پاکستان کے مستقبل کی ضامن ماں اور بچوں کو بہتر سہولیات فراہم کر رہی ہے بلکہ اس کے ساتھ ساتھ کم قیمت اور اعلیٰ تشخیص کو ممکن بنانے کے لیے پاکستان بھر میں ڈائیگنوسٹک سینٹرز اور الخدمت بلڈ بینک کا جال بچھانے کا کام بھی جاری رکھے ہوئے ہے، جبکہ ہسپتال اور ایمبولنس کی سہولت کو بھی مزید مؤثر بنایا جا رہا ہے۔ الخدمت کے شعبہ تعلیم کے تحت مستحق ہونہار طلبہ کو اسکالرشپ، اسٹیشنری، اسکول بیگز اور یونیفارمز فراہم کیے جا رہے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ دور دراز اسکولوں اور چترال میں ہاسٹل کی مدد سے بھی علم کی روشنی عام کرنے کا کام جاری و ساری ہے۔ صاف پانی تک رسائی ہر انسان کا بنیادی حق ہے۔ الخدمت ملک بھر میں پینے کے صاف پانی کے منصوبوں پر کام کر رہی ہے۔ بارانی علاقوں میں ہینڈ پمپس کی تنصیب، تھرپارکر اور دور دراز علاقوں میں کنوؤں کی کھدائی، شہری علاقوں میں فلٹریشن پلانٹس کی تنصیب اور پہاڑی علاقوں میں گریویٹی فلو واٹر اسکیم کے ذریعے پورے پورے گاؤں میں پانی کی فراہمی جیسے منصوبے الخدمت فاؤنڈیشن کے صاف پانی پروگرام کا حصہ ہیں۔ رفاقت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آرزو لیے الخدمت کفالت یتامہ پروگرام والد سے محروم بچوں کی ان کے گھروں پر کفالت کا کام جاری رکھے ہوئے ہے، جبکہ ملک کے مختلف شہروں میں آغوش الخدمت کے نام سے ادارے بھی موجود ہیں جہاں یتامہ کے لیے رہائش، تعلیم، خوراک اور صحت کا بہترین انتظام کیا جا رہا ہے۔ اس ضمن میں اٹک، راولا کوٹ، راول پنڈی، باغ، پشاور اور مانسیرا کے مقامات پر آغوش ہومز فعال ہیں، جبکہ مری، گجراوالا، شیخوپورا، مٹھی سمیت دیگر شہروں میں منصوبے تکمیل کے مراحل میں ہیں۔ الخدمت فاؤنڈیشن معاشرے کے پریشان حال اور غربت سے تنگ افراد کے لیے الخدمت مواخات پروگرام چلا رہی ہے، جس کے تحت محنت کشوں کو سود سے پاک اور اسلامی طریقہ کار کے مطابق قرض دیا جاتا ہے تاکہ وہ اس خراب معاشی صورتحال میں اپنے لیے بہتر ذریعہ معاش کو یقینی بنا سکیں۔ الخدمت فاؤنڈیشن پاکستان بھر میں بسنے والے کروڑوں غریب و بے سہارا افراد کے لیے زندگی کی ایک رمق ہے۔ رمضان المبارک میں راشن، عید الفطر پر تحائف، عید قربان کے موقع پر ضرورت مندوں میں گوشت کی تقسیم، موسم سرما میں لحاف، کمبل اور گرم کپڑوں کی تقسیم یا جیلوں میں قیدیوں کی بہبود کا کام الخدمت ہر روز لاکھوں چہروں پر مسکراہٹیں بکھیرتی ایک زندہ تنظیم ہے۔
ملک میں ان خدمات کے ساتھ ساتھ الخدمت فاؤنڈیشن نے بیرون ملک افغانستان، بنگلہ دیش، سری لنکا، جاپان، لبنان، شام، برما اور فلسطین میں بھی معاون تنظیموں کی مدد سے امدادی سرگرمیوں میں حصہ لیا۔ پاکستان 20 کروڑ انسانوں کا جہان، آئیے خوشیاں بکھیرنے اور غم سمیٹنے میں الخدمت کا ساتھ دیں۔